طویل انتظار ختم. 9 سال بعد شہید جمہوریت بینظیر قتل کیس کا فیصلہ آج اٹیالہ جیل میں سنایا جائے گا. کراچی میں موسلادھار بارش سے سڑکیں زیر آب. ملیر ایئرپورٹ کا ساز کورنگی اورنگی شار فیصل نارتھ کراچی اور دیگر علاقے پانی پانی. حادثات میں 5 افراد جاں بحق. کراچی میں بارش ہوتے ہی کہ الیکٹرک کا نظام درہم برہم. کئی علاقوں میں گھنٹوں سے بجلی بند. بارش کے باعث شہر کے سرکاری اور پرائیویٹ سکولوں میں چھٹی. ہب میں بارش سے تباہی. پانی گھروں میں داخل. مکینوں کی نقل مکانی. حیدرآباد بدین ٹھٹھا موٹیاری سمیت سندھ کے دیگر شہروں میں بھی طوفانی بارش. کھلے سمندر سے ماہی گیروں کو واپس آنے کا الرٹ جاری. فضاؤں میں لبیک اللہم لبیک کی صدائیں. حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ آج ہوگا. عازمین ظہر اور عصر کی نماز اکٹھی ادا کریں گے. حجاج کی اگلی منزل مزدلفہ ہوگی. غلاف کعبہ کی تبدیلی کی روح پرور تقریب. گورنر مکہ شاہی خاندان کے افراد اور اہم شخصیات کے شرکت. غلاف کعبہ کی تیاری میں 2,25,00,000 ریال لاگت آئی. 670 کلوگرام ریشم کا استعمال. سونے چاندی کی تاروں سے آیات کریمہ کی کڑھائی. نواز شریف کی نااہلی اکاوا نہیں کرپشن کی وجہ سے ہوئی. اب حکمران انصاف سے بھاگ رہے ہیں. ڈاکٹر طاہر القادری کے لندن سے لاہور پہنچنے پر گفتگو. کہا ادارے کمزور کو انصاف فراہم کرنے کی طاقت نہیں رکھتے. نواز شریف کا لندن میں شاندار استقبال کا خواب چکنا چور. گھر کے باہر شدید بدنظمی. نون لیگی کارکن آپس میں لڑ پڑے. ایک دوسرے پر گھوسوں اور لاتھوں کی بارش. نازیبا زبان کا استعمال. 2 افراد گرفتار. نواز شریف خطاب کیے بغیر گھر میں داخل. کراچی کے علاقے کھارادر میں مبینہ پولیس مقابلہ. 2 ملزم ہلاک. مختلف علاقوں میں پولیس اور رینجرز کے چھاپے. 11 ملزم گرفتار. جنگ میں 2 روز پہلے دریائے جہلوں میں ڈوبنے والے 2 بھائیوں کی لاشیں نکال لی گئیں. گھر میں کہرام. عید سے پہلے عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے کا فیصلہ. مٹی کا تیل 15 روپے. پیٹرول 2.25 روپے اور لائٹ ڈیزل 12 روپے لیٹر مہنگا کرنے کی سفارش. رات 12 بجے سے اطلاق ہوگا. عید میں صرف 2 روز باقی. مویشی منڈیوں میں رش بڑھ گیا. کراچی میں بارش کے باعث بیوپاری پریشان. جانوروں کی قیمت گر گئی. جانور کے ساتھ سیلفی بنائیں اور ہمیں بھیجوائیں. ہم دکھائیں گے آپ کی قربانی پوری دنیا کو.